बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नैब कानून में तरमीम के समरात सामने आना शुरू हो गए। कमोबेश 50 अहम रेफरेंस जो है वो एहतसाब अदालतों से वापस चले गए। नाज़रीन कराम, हम इस मौजू पर आपसे तफसील से बात करेंगे। कब्र इसके कि आगे बढ़े, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो ठीक है, नहीं सब्सक्राइब किया तो बराए करम से फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें और आइकॉन का वो बटन जरूर दबाएं जब हम वीडियो लोड करें तो आपको इत्तला मिले। नैब का ये वो कानून है जो जनरल परवेज मुशर्रफ ने बनाया तो एहतसाब के लिए था, लेकिन इसकी आड़ में उसने सियासतदानों की बाजू मरोड़े, सियासी वफादारियाँ तब्दील की और फिर इसके बाद ये इस कानून में कोई तरमीम न आई। इस तरमीम को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। मैं शाहिद हक़ान अब्बासी के इस बयान से इत्तफाक करता हूँ कि इसको होना ही नहीं चाहिए कि पाकिस्तान में एक नया कानून बनाया गया जिसके तहत सिर्फ सियासतदानों को, कुछ ब्यूरोक्रेट्स को भी शायद उनको अदालतों में खड़ा किया गया। बहुत कम लोगों को सजा हुई, बहुत कम लोगों से पैसे वसूल हुए। नैब ने एक ऐसा नैब का दायरा बन गया कि जो मतलब एक ड्रैकोनियन लॉ थे, उसके तहत इसमें तरमीम का मुतालबा होता रहा। पीपल्स पार्टी ने भी खामोशी इख्तियार की रखी, आंखें बंद रखी। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की हुकूमत आई, उन्होंने भी कहा कि वो ठीक है, हम भी अपने मुखालफिन के साथ इस तरह सलूक करेंगे। फिर आज मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और दूसरी जमातें इसी का शिकार हैं। 2-2 साल इन्हीं कवानीन के तहत इमरान खान ने लोगों को जेल में रखा। एक बैंकिंग कोड का केस है, उसमें नैब का क्या काम है? एक ऐसा केस है जिसमें कहा जाता है कि जिसमें फैसले में लगता है कि इसमें वजीर साहब का कोई उनकी भी इनपुट शामिल थी, उनकी सिफारिश शामिल थी या उनका रसूल शामिल। एहसन इकबाल ने मुकदमा भुगता। एहसन इकबाल के बारे में ये नहीं कहा गया उन्होंने करप्शन की, उन्होंने कहा कि इन्होंने वहां पर अपने शहर में स्टेडियम बनवाने में जनाब उनका अपना फिर हमारे सामने शाहिद हक़ान अब्बासी, पहले कहा गया कि उन्होंने LNG जो खरीदी है इसमें उन्होंने घपले किए हैं। वो जो शेख रशीद अहमद साहब और दूसरे थे उनके मुंह लटक गए। पता लगा कि दुनिया की सबसे ज़्यादा सस्ती जो गैस थी वो पाकिस्तान हासिल कर गया है। फिर इसका भी बड़ा प्रोपेगेंडा होता रहा, लेकिन जो अमली वक्त आई, जब केस दायर करने का वक्त आया तो इमरान खान हुकूमत में केस दायर नहीं कर सकी ये वाला। फिर उन्होंने एक नया केस बना दिया कि आपने इसके लिए जो कन्वर्शन का जो प्रोसेस है उसके लिए जो बनाए आपने, जो दिए आपने ठेके, गैस कन्वर्ट करने के, गैस में दोबारा उसको कन्वर्ट करने के लिए जो आपने ठेके दिए हैं उसमें आपका कोई हाथ है। हालांकि वो पेपरा रूल्स के तहत उससे कन्वर्ट ठेके दिए। चलिए, कोई साबित नहीं कर सके इमरान। और ये जो शाहिद हक़ान अब्बासी है, उन्होंने तो कहा दिया साफ कि मैं खुद अपना केस लड़ूंगा, क्योंकि मुझसे ज्यादा कौन बेहतर जानता है। यही हाल परवेज मुशर्रफ साहब के बारे में थी। उनके खिलाफ कितने रेफरेंस थे, 8 रेफरेंस, पता नहीं कितने रेफरेंस थे। रमजान शुगर मिल का, रेंटल पावर का, यूनिवर्सल सपोर्ट फंड का समेत 50 केसेस थे। शहबाज शरीफ को, हमजा शहबाज को, यूसर रज़ा गिलानी को, परवेज अशरफ को समेत पता नहीं कितने लोगों के खिलाफ करना। अब इनमें हमारे दोस्त साबिक वज़ीर आला KP के सरदार महताब भी शामिल थे। उन पे खिलाफ भी मुकदमा, वो भी भुगत रहे थे। वो सिर्फ इस बात में भुगत रहे थे कि जी इन्होंने भी कोई इन्फ्लुएंस इस्तेमाल किया। ये एक गलत बात है। केसेस वापस हो गया, लेकिन बैड टेस्ट क्रिएट हुआ है इसमें।
عمران خان کو پروپیگنڈا کرنے کا موقع مل گیا جائے گا کہ جی آپ نے کیسز ختم کرا دیا. کیسز تو ختم نہیں ہوئے. اب اس بات کی پوزیشن کلیئر ہے کہ کیسز ریفر ہو گئے ہیں ان کے پاس. جہاں بنتے ہیں کیسز اور جن کے خلاف ویسے کیسز تھے وہ تو ختم ہونا ہی تھے. جب آپ نے پروویژن وہ ختم کر دی کہ آپ ایک کس آدمی کی شک کی بنیاد پر کسی کو ویسے شامل کر رہے ہیں. اب یہ ایک لحاظ سے کہتے ہیں لوگ کہ یہ احتساب کا جنازہ نکل گیا ہے. 95 سے پہلے کے جرائم ختم کر دیے گئے ہیں. جمہوری معاشرے میں ایسے قوانین نہیں بنائے جا سکتے. یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں, بعض لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں, ہمارے دوست بابر امان بھی کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں اتنے اتوار بازار نہیں جتنے عمران خلاف کے مقدمات بنی. عمران خان کے خلاف کون سا کرپشن کا کیس بنایا تھا؟ ابھی تو 2 ہی کیسز بننے ہیں. ایک کرپشن کا کیس تو بننا ہے, انہوں نے بانڈ فنڈنگ کیس میں کتنے پیسے کھائے. دوسرا انہوں نے توشہ خانہ کا جو مال کھایا اس کا بھی, ابھی اور بھی بہت سے ہیں. پھر وہ ہیلی کاپٹر کا یوز استعمال, وہ پھر کیا نام ہے کے پی کے کو 8-10 کیسز ہیں جن کی انہیں سوال جن کو روکا ہوا تھا انہوں نے. اگر اس وقت کے چیئرمین نیب کو اس بات کی اجازت ہوتی وہ بلیک میل نہ ہوتے نہ جانے کون سے کیس آپ کے خلاف بنا لیں. نہیں بنائے, نہیں چلائے. یعنی جو چیز کسی کے خلاف کیس بنا دیا جائے اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ ملزم ہے, وہ مجرم بن گیا ہے, لیکن لوگوں کی کریکٹر اسیسنیشن کی. عمران خان صاحب آپ نے بھی کمال کیا لوگوں کے ساتھ. آپ نے نارمل قانون کے تحت کسی کو سزا دینے کے بجائے ایکسٹرا قوانین بنا کر ان کو عدالتوں میں پیش کیا. عدالتوں کے بعد آپ کا ریکارڈ ہی کوئی ایسا نہیں ہے جو ان کے خلاف کو پیش کر سکے. شہباز شریف نے کہا یہ جو آپ نے میرے خلاف شوگر مل کے بنا کیسے بنائے ہوئے, میرا کیا تھا وہ دخل ہے؟ انہوں نے کہا یہ آپ کا بیٹا شامل تھا, یہ آپ کے خاندان کے لوگ شامل تھے. اس طرح کی کام کیے گئے تو آپ کو اصل میں نکیل ڈالنا چاہتے تھے اپوزیشن کو, اور اس کی ہاتھ میں بال ڈور اپنا رکھنا چاہتے تاکہ اپوزیشن کنٹرول میں رہے. اپوزیشن آپ کے کنٹرول سے نکل گئی, حکومت میں بیٹھ گئی. اب آپ اپوزیشن میں آپ جواب دیں گے. میں اب بھی یہ کہوں گا عمران خان کے خلاف بھی اگر کوئی اس طرح کا جھوٹا کیس یا ادھر کی بنائے ہوئے ہیں یہ ختم ہونا چاہیے. یہ نیا بھی ختم ہونا چاہیے. نارمل جو قوانین ہیں ان میں اتنی ترمیم کر دیں کہ ایک عدالت جس کے پاس یہ کیس جائے کوئی اسپیشل کورٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک عدالت کے پاس جب کیس جائے وہ 6 ماہ کے اندر کیس کا فیصلہ کر دے, اور پھر اگلی عدالت 1 ماہ کے اندر اس کی اپیل کا فیصلہ کر دے, تاکہ پھر یہ پابند ہو سپریم کورٹ بھی کہ وہ بھی 1 ماہ کے اندر فیصلہ کرے. اس کی بھی تاریخ نہ دے, ایک ہی تاریخ میں بلائے جو بھی کچھ ہونا ہے تاکہ پتہ لگے. یہ سال کیس نہیں لڑنے چاہیے. پتہ لگتا ہے کہ ایک 95 کا کیس ہے کسی کے خلاف, کسی کے خلاف 85 کا کیس ہے چل رہا ہے ابھی تک, اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا. اس لیے نہیں ہو رہا کہ ان کے پاس ریکارڈ کو نہیں, ہم نے شک کی بنیاد پر لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں. تو بہرحال مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اپوزیشن کی تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا. نیب قوانین میں جو ترامیم ہوئی ہیں کچھ بھی کہہ لیں, آپ کی نیک نامی میں تو کوئی اتنا اضافہ نہیں ہوگا, لیکن آپ کی جان تو چھٹے گی. لیکن نیک نامی میں تب اضافہ ہوگا آپ اپنے خلاف جو مقدمات بنائیں متعلقہ عدالتوں کو بھجوا دیں اور وہاں سے اپنے آپ بری ہو کر باہر آئیں. یہ نیب کا قانون تو کوئی فیصلہ نہیں کر پاتا. جو ایک جج ہوتا ہے وہ چلا جاتا ہے تب بھی اس کے کیس چلے جاتے ہیں, ریٹائر ہو جاتا ہے, پھر دوسرا آ جاتا ہے, اور پھر ان عدالتوں میں بھی جج سفارش پہ لگائے جاتے ہیں. ہمارے سامنے ارشد ملک کا کیس ہے, ہمیں معلوم ہے کس طرح نواز شریف کو سزا دلوائی گئی, کس طرح نواز شریف کو استعمال کیا گیا, اس کو جج کو استعمال کیا گیا, کس طرح ہائی کورٹ کے جج کو کہا گیا کہ نواز شریف کے خلاف فیصلہ ہم نے دینا ہے, اس کو آپ نے رہا نہیں ہونے دینا ہے, ہم نے 2 سال کی محنت کی ہے. یہ وہ ساری باتیں ہیں جنہیں ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. پاکستان میں اس قانون کا جتنا غلط استعمال ہوا ہے شاید دنیا میں کہیں استعمال ہوا.
ہم بھی اب کہیں گے خدا حافظ نیب کا قانون، خدا حافظ، شکریہ.